नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बना अल्हिमना रुश्दना व अइज़ना मिन शुरूरि अनफुसिना अल्लाहुम्मा अरिनल हक्का हक्कन warzuqna इत्तिबाअह व अरिनल बातिला बातिलन warzuqना इज्तिनाबह अल्लाहुम्मा इरहमना बिल कुरआनिल अज़ीम वजअलहु लना इमामन व नूरन व हुदन व रहमा अल्लाहुम्मा ज़क्किरना मिन्हु मा नसीना व अल्लिमना मिन्हु मा जहिलना वरज़ुकना तिलावतहु आना अल-लैल व अतराफ़ अन-नहार वजअलहु लना हुज्जतन या रब्बल आलमीन आमीन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईन आमीन या रब्बल आलमीन। अच्छा मैसेज आया हुआ है कि आवाज ब्रेक हो रही है, तो क्या ब्रेक हो रही है? मैसेजेस में बताइए। चलें अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा मुझे ये बताएं लास्ट हमारा लेक्चर था, उस लेक्चर की आखिरी 2 आयात रह गई थी जो कि मैंने आप लोगों को कहा था कि हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे इंशाल्लाह ताला। तो आज हम वो वाली आयात करेंगे क्योंकि उन आयात के ऊपर हमारा जो लेक्चर था, सॉरी रुकू जो था वो एंड हो रहा था। ठीक है, मतलब रुकू एंड हुआ तो टॉपिक क्लोज हो गया। ठीक है, समझे, ये वाली होता है। तो अब क्या हुआ कि हमारा जो पिछला, थोड़ा सा उसको रिवाइज कर लें। ठीक है, कि हमारा जो पिछला रुकू था उसमें हम क्या बात कर रहे थे कि जिसकी 2 आयात जो हैं वो उनका कंक्लूजन जो है वो हम आज देखेंगे। तब तक आप लोग वो करें, मैं तब तक अपनी स्क्रीन शेयर करती हूँ। ठीक है, पिछले लेक्चर में हमने जो स्पेसिफिक एक देखा था ना, एक टॉपिक था कि उसमें वो सारी की सारी जो है वो चीजों को एक जगह पे इकट्ठा करके फिर उनका एक बता दिया गया था कि उनका अंजाम क्या है। अंजाम तो इंशाल्लाह ताला हम आज देखेंगे उनका, लेकिन किसी को कुछ याद है कि लास्ट टाइम वो बात क्या हो रही थी, कौन सी कैटेगरी के बारे में बात हो रही थी? तीन कैटेगरीज हमने देखी थी ना, कि जिनको अल्लाह ताला ने मुखातिब करके तो बताया था। अभी भी नहीं याद आया आप लोगों को? शाबाश, मुनाफिकीन थे। दूसरी कैटेगरी क्या थी? ये तो पहली कैटेगरी थी ना, जो जिनको मुखातिब किया गया था। 3 कैटेगरीज उसमें अल्लाह ताला ने बताई थी, मुनाफिकीन के ही थी, लेकिन वो अलग अलग अल्लाह ताला ने बताया था। शाबाश शाबाश। जिनके दिल में मर्ज है। मर्ज कौन कौन से थे? शाबाश। आमना सोमरो, आपने कहा जो झूठी कस्में खाते हैं। ठीक हो गया। बोगस गलत, ठीक है, गलत हो गया, ठीक है, सही। अब मुझे तीसरी जो कैटेगरी है वो बता दें जिसके बारे में हमने देखा था, जिसको स्पेशली जो था वो मैंने अपनी तरफ से बहुत कोशिश की थी कि बहुत अच्छे से इसको मैं कर सकूं। फाकिहून नहीं थी। दोनिया खुरम, फाकिहून। फाकिहा किसको कहते हैं? चलें, और टाइम वेस्ट हो रहा है, मैं खुद ही आप लोगों को बता देती हूँ। हमने लास्ट टाइम देखा था, 3 कैटेगरीज देखी थी। एक तो मुनाफिकत को अल्लाह ताला ने पॉइंट आउट किया था, फिर दूसरी वो कैटेगरी थी जिनके दिलों में मर्ज था, मरदुन फी कुलूबिहिम। ठीक है, और तीसरी थी मुर्जिफून, जो कि झूठी अफवाहें फैलाने वाले लोग थे। ठीक है, तो ऐसे लोगों को अल्लाह ताला ने डिटेल हमने वहां पे देख ली थी। सही है, तो इंशाल्लाह आज जो है वो हम इनका अंजाम देखेंगे, और इसी के साथ हमारा जो रुकू नंबर 7 है
وہ कंप्लीट हो जाएगा और रुकू नंबर 8 हमारा स्टार्ट होगा इंशाल्लाह ताला। वो भी बहुत इंपॉर्टेंट रुकू है जिसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो हमें नजर आ रहा है, और फिर अल्लाह ताला ने फिर उसका जवाब भी दिया, ठीक है। और हर कैटेगरी को अल्लाह ताला ने जो है वो मुखातिब करके उसका जवाब दिया, सही है। तो आज इंशाल्लाह ताला हम आयत नंबर 61 से 68 तक जो है वो आयत देखेंगे, और इंशाल्लाह आज जो रुकू नंबर 8 है उसको भी कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। सबसे पहले जो है, अच्छा यहाँ पे ये जो मैंने आपको कहा ना कि एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो है वो आज के लेक्चर में डिस्कस होगी, तो वो क्या है, क़यामत के बारे में जो है वो आज के लेक्चर में डिस्कशन होगी, ठीक है। और ये क्वेश्चन किया गया था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, ठीक है। तो आज की जो हमारी आयत हैं पहले हम उनको देख लेते हैं। ये है आयत नंबर 61 से लेकर 68 तक, ठीक है। तो सबसे पहले हम तिलावत कर लेते हैं, फिर उसके बाद इंशाल्लाह बाकायदा आगाज करेंगे, ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मलऊनीन ऐनमा सुकिफू उखिज़ू वकुत्तिलू तकतीला सुन्नतल्लाहि फिल्लज़ीना खलौ मिन क़ब्लु वलन तजिद लिसुन्नतिल्लाहि तब्दीला यसअलुकन नासु अनिस्साअ क़ुल इन्नमा इल्मुहा इंदल्लाह वमा युद्रीक लअल्लस्साअता तकूनु क़रीबा इन्नल्लाह लअनल काफ़िरीन वअद्द लहुम सईरा खालिदीन फीहा अबदा ला यजिदून वलिय्यन वला नसीरा यौम तुक़ल्लबु वजूहुहुम फिन्नारि यक़ूलून या लैतना अताना अल्लाह व अताना रसूला वक़ालू रब्बना इन्ना अताना सादतना व कुबराना وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا صدق الله العظيم। अच्छा, जैसे हमने पीछे देखा था कि ये जो 3 कैटेगरीज थी इनके ऊपर बात की गई थी, ठीक है। तो आज के लेक्चर में हम देखेंगे कि इन तीनों के ऊपर अल्लाह ताला ने लानत फरमाई, मलऊनीन, ठीक है। ये इन तीनों कैटेगरीज के बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये लोग कौन है, मलऊनीन, यानी कि ये सब लानत किए हुए हैं, इनके ऊपर जो है वो लानत है, ठीक है। ऐनमा, जहां कहीं भी, सुकिफू, वो मिलेंगे, वो पाए जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे अब अल्लाह ताला उनका जो एक इंटेंसिटी है ना, इस जो 3 कैटेगरीज हमने पढ़ी थी उनकी जो इंटेंसिटी है, जो उनके गुनाह की शिद्दत है ना, अल्लाह ताला वो यहाँ पे बयान कर रहे हैं कि ये सब लानत किए हुए हैं। जहां कहीं पे भी वो मिलेंगे, सुकिफू, वो जहां कहीं पे भी वो पाए जाएंगे, उखिजू, तो वो पकड़े जाएंगे, वकुत्तिलू, वो सब टुकड़े टुकड़े किए जाएंगे। और फिर दोबारा से अल्लाह ताला ने वही कौफ का लाम, यही वाला रूट लेटर अल्लाह ताला ने यूज किया, उसका मजदर अल्लाह ताला ने यूज किया तकतीला, यानी कि टुकड़े टुकड़े तो होंगे, लेकिन वो टुकड़े टुकड़े कैसे होंगे, बहुत ही बुरी तरह से, ठीक है। तो ये पहले भी बताया था ना कि जब भी एक ही रूट लेटर का अल्लाह ताला उसका मजदर भी वहां पे यूज कर लें तो फिर इसका मतलब होता है कि इस बात में ना बड़ी शिद्दत है, ठीक है, बड़ी इंटेंसिटी है। और ये जो है ना, ये कुत्तिलू, ये ता की जो तशदीद है ना, ये भी हमें ये बताती है कि ये जो काम है ना, ये कुत्तिलू वाला, यानी कि कत्ल करने वाला जो काम है, ये बड़ी शिद्दत के साथ जो है वो उनके साथ किया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे फिर अब देखें क्या पता चलता है
کہ جیسے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وہ پکڑے جائیں گے پھر ٹکڑے ٹکڑے کیے جائیں گے، تو آپ لوگوں کو یاد ہے کہ کہاں پہ جو تھا وہ منافقین کے بارے میں ہم نے پڑھا تھا کہ وہ پکڑے گئے، پھر ان کو بہت بری طرح سے ان کو قتل کیا گیا تھا؟ کچھ یاد ہے وہ ایونٹ؟ جی جی، نہیں، موسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے تو نہیں ہے یہ، مطلب ان کی یہود کی بات ہو رہی ہے، ہنٹ دے دوں، بنو قریظہ، ٹھیک ہے؟ یہ آپ نے دیکھا تھا نا غزوہ احزاب کے موقع پہ کیا ہوا تھا کہ جو ان لوگوں نے، یہود نے یا پھر منافقین نے جس طرح کی سازشیں کی تھیں، تو پھر اس کے بعد کیا ہوا؟ غزوہ احزاب کے فوراً بعد اللہ تعالیٰ نے حکم دیا تھا کہ ان سب کو جو ہے وہ انہوں نے جو کچھ کیا وہ اس کا ان کو ریزلٹ ملنا چاہیے۔ تو پھر دیکھا تھا آپ سب نے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سب کو جو تھا وہ قتل کروا دیا تھا، وہ سارے کے سارے قتل ہو گئے تھے، ٹھیک ہے؟ جتنے بھی ان کے مرد تھے وہ سارے قتل کر دیے گئے تھے، ٹھیک ہے؟ اور پھر عورتوں اور بچوں کے بارے میں ہم نے دیکھا تھا کہ ان کو جو تھا وہ غلام بنا لیا تھا، غلام بنا کے مطلب ان کو فروخت کر دیا گیا تھا، ٹھیک ہے؟ اور پھر غزوہ بنو قریظہ کے بعد جو تھا وہ غزوہ خیبر ہوا، اس میں بھی اسی طرح سے جو تھا وہ منافقین کا، شر پسندوں کا اسی طرح سے کلا کما کیا گیا تھا، ٹھیک ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ یہ ایسے لوگ ہیں کہ جیسے ہم نے پچھلے اس میں پڑھا تھا نا کہ پھر یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پڑوس میں نہیں ٹھہر سکیں گے، ٹھیک ہے؟ تو پھر ایسے لوگوں کا کیا ہوا تھا کہ ان کو امن نصیب نہیں ہوا، قتل، جلا وطنی، قید، یہ ساری سزائیں جو تھیں ان کو ملی تھیں۔ اب یہاں پہ دیکھیں اگلی آیت میں کیا کہا جا رہا ہے؟ سنت اللہ۔ اب اس کا کیا مطلب ہے؟ سنت اللہ ہی، یہ کون سا مرکب ہے؟ مرکب اضافی۔ یہاں پہ کیا کہا جا رہا ہے کہ یہ اللہ کا طریقہ ہے، ٹھیک ہے؟ سنت اللہ، اللہ کا طریقہ، فی الذین، ان کے لیے، ٹھیک ہے؟ ان کے لیے جو حلو، سب گزر گئے، من قبل، اس سے پہلے۔ اب یہاں پہ اللہ تعالیٰ کیا، سب سے پہلے اس کو سمجھیں کہ یہ جو سنت اللہ ہے نا، تو سنت جو ہوتی ہے وہ دو طرح کی ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ ایک سنت جو ہوتی ہے اس کو ہم قدرتی کہہ سکتے ہیں، جیسے یہ لا آف نیچرز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ لا آف نیچر میں کیا ہوتا ہے کہ جس طرح جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے، جیسے چاند ہے، سورج ہے، دن رات ہے، ہر چیز جو ہے جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے جو طریقہ کار اللہ تعالیٰ نے اسپیسیفائی کیا وہ اسی کے اکارڈنگ چل رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو ایک تو یہ ہو گیا، یعنی کہ ایک قدرتی سنت ہوگی، اور دوسرا جو ہوتا ہے وہ شرعی ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ اب ان دونوں سنتوں میں جو ہے وہ اب کیا کہا جا رہا ہے کہ کوئی بھی تبدیلی جو ہے وہ آپ ہرگز نہیں پائیں گے۔ اب یہاں پہ دیکھیں وَلَن تَجِدَ لِسُنَّتِ اللَّهِ تَبْدِيلًا، یہ جو اللہ تعالیٰ کی سنت ہے نا، اس میں آپ ہرگز بھی کوئی تبدیلی نہیں پائیں گے۔ اب جیسے یہ جو لا آف نیچر ہیں، ان میں تو ہمیں مطلب تبدیلی ان میں پاسبل نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اور نہ ہی یہ اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے طریقے سے یہ ادھر ادھر ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اب رہ گئے جو مخلوق ہے ایک انسان، ٹھیک ہے؟ یہ جو انسان مخلوق ہے ایک صرف یہی ہے جو کہ اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے طریقے سے ادھر ادھر ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کو آزادی دی، ٹھیک ہے؟ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے، لیکن آزادی دینے سے پہلے اللہ تعالیٰ نے لمیٹیشنز بتا دی، حدود بتا دی کہ یہ تمہاری جو ہے وہ ریسٹرکشنز ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ تمہارے ڈوز اینڈ ڈونٹس ہیں، یہاں سے آگے تم نہیں جا سکتے، ٹھیک ہے؟ لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے، ہم نے پڑھا تھا نا کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اختیار دیا ہے، ٹھیک ہے؟ سب کچھ کرنے بتانے کے بعد اللہ تعالیٰ نے اختیار دیا کہ اب اپنی مرضی کرو جو بھی کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ لیکن یہاں پہ اللہ تعالیٰ کیا بتانا چاہ رہے ہیں کہ جب بھی کوئی اللہ تعالیٰ کی جو بتایا ہوا طریقہ ہے اس سے ادھر ادھر ہوگا، اس سے ذرا سا بھی ہٹے گا، تو پھر اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اس کو ضرور پکڑتا ہے۔ اب یہاں پہ اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ یہ جو سنت ہے، یہ جو اللہ تعالیٰ کا طریقہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اگر کوئی لمٹ کراس کر لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو پکڑتا ہے، اور یہ ایسا نہیں ہے کہ صرف آپ لوگوں کے لیے ہے، بلکہ یہ آپ سے پہلے بھی جتنے لوگ تھے ان کے لیے بھی اللہ تعالیٰ کی یہی سنت تھی، اللہ تعالیٰ کا یہی طریقہ تھا،
ठीक है। तो यहाँ पे क्या बताया जा रहा है कि जब भी जमीन के ऊपर जो है, जो फसाद है या जो जुल्म है, उसकी एक हद जो अल्लाह ताला ने मुकर्रर की हुई है, जब भी कोई कौम या फिर कोई भी इंसान अगर उस हद से आगे निकलता है ना, तो फिर अल्लाह ताला उसको जरूर पकड़ते हैं। अब ये बात है ना कि अल्लाह ताला उसको जरूर पकड़ते हैं, तो क्या इसकी कोई एग्जाम्पल आप लोगों के आप जहन में आ रही है? हमने कुरान करीम में बहुत सारी मिसालें पढ़ी हैं इस बारे में। चलें देखते हैं। अब देखें, जैसे कि हम अगर मिसाल ले लें फिरौन की, फिरौन के जुल्म सितम हमने देखे थे ना कि किस तरह से वो बनी इसराइल के ऊपर मजालिम ढाते थे, उनको कत्ल करते थे, मर्दों को कत्ल कर देते थे, खवातीन से अलग किस्म के मुशक्कत वाले काम जो थे वो लेते थे। लेकिन फिर क्या हुआ, उनका अंजाम क्या हुआ? सबने जो है वो हम सब ही अल्हम्दुलिल्लाह उनसे आगाह हैं। फिर इसी तरह से अगर हम देखें, कौम समूद देखें, कौम आद देखें, कौम लूत देखें, किस तरह से अल्लाह ताला ने उलट उलट के उनकी बस्तियों को जो है वो रख दिया, उनको तबाह बर्बाद कर दिया, उनको मतलब वो हालत उनकी की कि वो दोबारा उठने के काबिल नहीं रहे। ठीक है, तो ये चीज हमें क्या बताती है कि ये जो अल्लाह ताला की सुन्नत है ना, जब भी अल्लाह ताला की जमीन के ऊपर कोई जुल्म, कोई क्या कहेंगे, मतलब कोई भी चीज जो है ना वो अल्लाह ताला के कानून से बाहर, अल्लाह ताला के दायरे से जो अल्लाह ताला ने एक स्पेसिफिक किया हुआ है उससे बाहर निकलती है ना, कोई भी इंसान है या कोई भी कौम है, तो फिर अल्लाह ताला उसको जरूर पकड़ते हैं। अच्छा, अब यहाँ पे ये सवाल पैदा होता है कि ये जो आजकल दुनिया में हो रहा है, तो फिर इसका क्या मतलब? अभी भी तो हम देख रहे हैं कि एक्सट्रीम का हमें वो जो है वो जुल्म नजर आ रहा है, हमें एक्सट्रीम का जो है वो हमें एक बेहिसी नजर आ रही है। ठीक है, चाहे वो कोई भी कौम है, चाहे वो मुसलमान है, चाहे वो अहले किताब में से हैं, कोई भी वो मजहब है, उसके अंदर हमें ये सारी चीजें नजर आ रही हैं। तो यहाँ पे हमें अल्लाह ताला के ऊपर, अल्लाह ताला के तरीके के ऊपर यकीन रखना चाहिए कि अल्लाह ताला का तरीका कभी भी नहीं बदलता। ठीक है, अल्लाह ताला ने हर एक के लिए एक हद मुकर्रर की हुई है, और जब भी वो हद, उस हद तक बंदा पहुंच जाता है ना, कोई कौम पहुंच जाती है, तो फिर उसकी पकड़ जरूर होती है। ठीक है, और इसकी सबसे बड़ी मिसाल जो है वो फिरौन है, कौम आद है, कौम लूत है, ये सारी मिसालें हमारे सामने मौजूद हैं। ठीक है, तो अल्लाह ताला के ऊपर हमें भरोसा है कि जो कुछ आज हो रहा है ना, उसका भी एक ना एक दिन इंशाल्लाह एंड होगा। वहां पे भी अल्लाह ताला जो है वो रस्सी खींचेंगे। ठीक है, लेकिन सिर्फ क्या होता है कि अल्लाह ताला ना थोड़ी सी जालिम को मोहलत देता है, उसको ढील देता है। ठीक है, लेकिन हमें ये याद रखना चाहिए कि ये ढील होती है, ये खुली छुट्टी नहीं होती है, और ये अल्लाह ताला का तरीका है किसी भी कौम के लिए, किसी भी इंसान के लिए, और ये तरीका कभी भी नहीं बदलता। आगे देखें, यहाँ पे हमारा जो रुकू है वो कंप्लीट हो जाता है। अगला जो ये रुकू है ना, ये रुकू स्टार्ट हो रहा है आयत नंबर 63 से लेकर 68 तक इसमें आयात है, और ये रुकू नंबर 8 है। ठीक है, और ये सेकंड लास्ट रुकू है। इंशाल्लाह अगला जो रुकू है वो हमारा इस सूरा का आखिरी रुकू होगा। ठीक है, अब यहाँ पे देखें कि क्या कहा जा रहा है, यस अलुका, आपसे सवाल का जमीर जो है ना, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ जा रही है कि ये आपसे सवाल करते हैं। सआला, ठीक है, सीन हमजा लाम ये इसका रूट है, और यसला मुजारे है, और का जो है वो इसका मफूल है, यानी कि ये आपसे, अब किससे? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल करते हैं। कौन करते हैं? अन्नास, लोग करते हैं। अब ये जो लोग हैं, अच्छा चले आगे देख लेते हैं किस बारे में सवाल करते हैं। ठीक है, तो अनिसा, ये कयामत के बारे में सवाल करते हैं। अब ये जो लोग है ना, ठीक है, इन लोगों से मुराद अहले मक्का भी हैं, ठीक है, और अहले यहूद भी हैं, अहले किताब भी हैं। ठीक है, क्योंकि हमें कुरान करीम से ही पता चलता है ना कि यहूद ने भी तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यह सवाल किया था कि कयामत कब आएगी। ठीक है, तो यहाँ पे आप कलेक्टिवली सबको मुखातिब किया। यहाँ पे अल्लाह ताला ने किसी को कैटेगराइज नहीं किया, लोग कहा, नास। ठीक है, यहाँ पे अल्लाह ताला ने सबको मुखातिब करके जवाब दिया। ठीक है, कि ये पहले तो ये बताया कि ये लोग आपसे कयामत के बारे में सवाल कर रहे हैं।
ٹھیک ہے. اب یہاں پہ اگر ہم یہ دیکھیں لوگوں سے مراد اہل مکہ اگر لیں تو آپ لوگوں کے ذہن میں آتا ہے کہ اہل مکہ کیوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کرتے تھے قیامت کے بارے میں؟ کورونا بھی اللہ تعالیٰ کا عذاب تھا. بھئی یہ چھوٹی چھوٹی جو چیزیں ہوتی ہیں نا یہ اللہ تعالیٰ کی یاد دہانی کے لیے ہوتی ہیں. لیکن وہ کیا ہوتا ہے کہ جب چھوٹی چھوٹی باتوں سے کسی کو سمجھ نہیں آتی نا تو پھر اس کو ذرا بڑی بات سے جو ہے وہ اس کو یاد دلایا جاتا ہے, اس کو ریمائنڈ کیا جاتا ہے. چلیں کیا تھا, کیا کوشچن تھا کہ اہل مکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیوں پوچھتے تھے قیامت کے بارے میں؟ شاباش. اہل مکہ جو ہوتے تھے نا وہ اس لیے پوچھتے تھے, ان کو قیامت سے کوئی مطلب نہیں تھا, نہ ان کا قیامت کے اوپر یقین تھا. وہ صرف اور صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑانے کے لیے وہ پوچھتے ہوتے تھے کہ ہاں بھائی بتاؤ, جس کی تم ہمیں دھمکی دے رہے ہو کہ اللہ کا عذاب آ جائے گا, اللہ تعالیٰ کی پکڑ آ جائے گی, اللہ تعالیٰ حساب کتاب لے گا, تو جس کی ہمیں جو ہے وہ ڈرایا جا رہا ہے جس چیز سے وہ کب واقع ہوگی. ٹھیک ہے, تو جو اہل مکہ ہوتے تھے وہ مذاق اڑایا کرتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ والا کوسچن کر کے. لیکن جو یہود تھے نا وہ اس لیے سوال کرتے تھے کہ وہ جاننا چاہتے تھے کہ کیا واقعی اللہ تعالیٰ کے نبی ہیں, وہ آپ کو ٹیسٹ کرنا چاہتے ہوتے تھے. ٹھیک ہے, اب یہ سا جو ہے وہ ایسے جو ہے وہ کہتے ہیں گھڑی کو, لیکن سا سے کیا مراد ہے قیامت, تو اس کو بھی ہم قیامت کی گھڑی مطلب اس طرح سے کہہ سکتے ہیں نا. تو اب یہاں پہ کیا ہے کہ وہ آپ سے اس گھڑی کے بارے میں سوال کرتے ہیں. کس گھڑی کے بارے میں؟ یعنی کہ قیامت کے بارے میں. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے کیا کہا, کل آپ ان سے کہیں لوگوں سے, ٹھیک ہے, بھلے وہ یہود ہیں بھلے وہ اہل مکہ ہے, آپ ان سے کہیں انما. اب یہ جو ہے نا انا پلس ما, یہاں پہ نا یہ اس میں انٹینسٹی ہے. ٹھیک ہے, کہ انا حرف تاکید ما, یہ دونوں انا ما جو ہے نا یہ صرف یا پھر ہی اس کا مفہوم دیتے ہیں. ٹھیک ہے, یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ انما علمھا, ہا ضمیر اب یہ کہاں جا رہی ہے؟ سا کی طرف. ٹھیک ہے, تو یہاں پہ کیا ہوا کہ اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ اس کا علم ان اللہ, اللہ کے پاس ہے. اب یہ جس بارے میں تم کوسچن کر رہے ہو اس کا علم تو صرف اور صرف اللہ کے پاس ہے. ایون جو اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں, جو انبیاء گزرے, جو ملائکہ مقربین ہیں, ایون جو حضرت جبرائیل علیہ السلام ہیں, کتنا ہم نے ان کا اونچا ڈیزگنیشن دیکھا. ٹھیک ہے, لیکن وہ بھی نہیں جانتے کہ قیامت کب آئے گی. ٹھیک ہے, تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے کیا کہا انما, کہ اس کا علم صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے پاس ہے. ٹھیک ہے, اور یہاں آگے دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں, وما یدریکا. یہ جو ہے نا وما یدریکا یا وما ادراکا, یہ ہمیں قرآن کریم میں بہت نظر آتا ہے نا, اسپیشلی آخری سورز میں, وما ادراکا مل قاریہ. ٹھیک ہے, وما یدریکا لعل الساعہ, جیسے یہ اس آیت میں بتایا جا رہا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ جو وما ادراکا یا پھر وما یدریکا, اس کا جو روٹ ہے نا وہ ہے دال را اور یہ یا. ٹھیک ہے, یہ اس کا روٹ ہے, اور اس کا مطلب یہ باب فعل سے ہے. ٹھیک ہے, ادرا یدری, تو اس کا کیا مطلب ہوتا ہے اگر اس کو ہم اگر ورڈ ٹو ورڈ اگر اس کی ٹرانسلیشن کریں نا تو اس کا مطلب ہوتا ہے وما اور کیا, یدری کا, یعنی کہ کا تو نہیں کہیں گے یہاں پہ, ہم اس کی ٹرانسلیشن کریں گے اور کون, یدری کا آپ کو بتائے گا. ٹھیک ہے, کیونکہ مضارع ہے نا, وما یدری کا کون آپ کو بتائے گا. ٹھیک ہے, لیکن ہم اس کی ٹرانسلیشن کس طرح سے دیکھتے ہیں, تم کیا جانو, تمہیں کیا معلوم. ٹھیک ہے, تو یہ جو ہے نا وما ادراکا یا پھر وما یدری کا, یہ جو ہے یہ عربک کا ایڈیم ہے. ٹھیک ہے, اس کو نا محاورتاً یوز کرتے ہیں. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے کیا کہا, وما یدریک لعل الساعہ, تمہیں کیا معلوم, تم کیا جانو, شاید کہ وہ قریبی ہو. ٹھیک ہے, لعل الساعہ, شاید قیامت, تکون قریبا, کہ وہ تمہارے قریب ہی ہو. تو یہاں پہ اب یہ دیکھیں, یہ جو اس کو ہم نے دیکھ لیا نا, دال را یا, یہ اس کا روٹ ہے اور یہ مضارع ہو گیا, اور کا جو ہے یہ اگین جو ہے وہ مفعول یوز ہوا ہے ضمیر. ٹھیک ہے,
اب یہ جو ہے نا لاللہ، یہ لاللہ جو ہے یہ اس کو کیا کہتے ہیں، یہ حروف مشبہ بالفعل ہے، ٹھیک ہے. اور اس کا جو میننگ ہوتا ہے نا وہ دو طرح سے آتا ہے اس کا میننگ. یا تو اس کا میننگ جو ہوتا ہے وہ ہم کرتے ہیں امید کے اس میں، ٹھیک ہے، امید کا مفہوم جو ہوتا ہے اس میں ہوتا ہے، یا پھر ہوتا ہے اس کے اندر اندیشہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے. تو گرامیٹیکل لینگویج میں اگر بات کروں میں تو لاللہ کے دو قسم کے میننگ ہوتے ہیں. ایک تو اس میں ترجی ہوتی ہے، ترجی مطلب امید، اور ایک اس میں اشفاق، اشفاق مطلب اندیشہ. اب یہ جو دو چیزیں ہیں نا، یا تو امید کس لیے ہوگی، کوئی بھی پازیٹیو چیز ہوگی، ٹھیک ہے، اس کے لیے ہم کیا کہیں گے، امید یوز کریں گے. اکثر ہم کہتے ہیں نا کہ مجھے امید ہے کہ آپ ٹھیک ہوں گے، میں امید کرتی ہوں کہ آپ ٹھیک ہوں گے، ٹھیک ہے، اس طرح کے ورڈز ہم یوز کرتے ہیں نا. اور پھر اسی طرح سے اسی لاللہ کا میننگ جب کوئی نیگیٹو بات چل رہی ہو، ٹھیک ہے، تو تب اس کا کیا میننگ ہوتا ہے کہ مجھے اندیشہ ہے کہ آپ ٹھیک نہیں ہے، ٹھیک ہے. ہم کہتے ہیں نا کہ مجھے اس بات کا اندیشہ ہے، مجھے کسی خطرے کا اندیشہ ہے، ٹھیک ہے، لیکن ہے ورڈ اس کے لیے لاللہ ہی یوز ہوتا ہے، صحیح ہے، لیکن دو طرح کے اس کے میننگ جو ہے وہ لیے جاتے ہیں. اب یہاں پہ اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ آپ کو کیا معلوم کہ شاید جس قیامت کو آپ یاد کر رہے ہیں، جس کا ذکر کر رہے ہیں، جس کے بارے میں آپ جاننا چاہ رہے ہیں، شاید کہ وہ قریب ہو، ٹھیک ہے. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے جو یہ بات کی ہے نا کہ شاید کہ کیا پتا وہ قریب ہی ہو، ٹھیک ہے، تو اس کا کیا مطلب ہے. اب یہاں پہ ہم نے جو ہے وہ دھیان دینا ہے، ٹھیک ہے، ہمارے لیے نا یہ امپورٹنٹ چیز ہے کہ کیا پتا وہ قریب ہی ہو. کیونکہ یہ تو ہم جانتے ہیں نا کہ جیسے ہی کسی انسان کی موت واقع ہوتی ہے، اس کے لیے اس کی قیامت جو ہے وہ سٹارٹ ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے. اب کو علم ہے کہ موت کب آنی ہے، میں بیٹھے بیٹھے یہاں سے ادھر ہی جو ہے وہ موت آ جائے، مجھے نہیں معلوم. اگلا لمحہ میں سانس لے سکوں، مجھے نہیں معلوم. مجھے نہیں معلوم کہ آج کے 10 سال بعد بھی مجھے موت آئے گی، ٹھیک ہے، نہیں معلوم مجھے کس وقت موت آئے گی. اسی طرح کسی کو بھی نہیں معلوم کہ اس کی موت جو ہے وہ کس وقت، کس طرح سے، کس جگہ پہ، ٹھیک ہے، آنی ہے. تو کوئی بھی موت کے بارے میں نہیں جانتا ہے. دیکھیں، ہلکا سا ایک اچھا بھلا انسان ہے، ہلکا سا جیسے ہی اس کا ٹائم قریب آیا، اچھا بھلا انسان ہوتا ہے، بیٹھے بٹھائے ہلکا سا باڈی میں ڈس آرڈر ہوتا ہے اور وہ بندہ ختم، کہانی ختم، ٹھیک ہے. پھر اسی طرح سے کوئی ہلکی سی موج، کوئی زخم جو ہے، اگر ٹائم پورا ہے بندے کا تو وہ اس کی وجہ بن جاتا ہے، صحیح ہے. اور کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بہت بڑی کوئی بات ہو جاتی ہے لیکن ٹائم نہیں ہوتا چونکہ، تو موت واقع نہیں ہوتی. تو موت کا کسی کو کوئی بھی جو ہے وہ علم نہیں ہوتا، الا ماشاء اللہ کہ کبھی ایسی سچویشن ہو جاتی ہے کہ بندے کو وہ موت نظر آ رہی ہوتی ہے سامنے، ٹھیک ہے. اکثر ہوتا ہے نا، ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ بھائی آپ کے پاس صرف 2 دن ہے، 2 ہفتے ہیں، 2 مہینے ہیں، اس طرح کی اسٹیٹمنٹس ہم سنتے رہتے ہیں نا. تو اب اس میں بھی یہ کہاں پہ کنفرم ہوتا ہے کہ ہاں واقعی 2 دنوں کے بعد یا 2 ہفتوں کے بعد یا 1 ہفتے کے بعد موت آنی ہے، ٹھیک ہے. تو یہ پریڈکشنز بھی کبھی کبھار جو ہوتا ہے وہ سچ ثابت نہیں ہوتی ہیں، ٹھیک ہے. تو اب یہاں پہ دیکھیں، اسی بات کو اگر ہم دیکھیں تو آگے سورہ قمر ہے، اس کی آیت نمبر 1 میں اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں، اقتربت الساعۃ وانشق القمر، یہ قیامت کی گھڑی قریب آ چکی ہے، اقتربا قریب آ چکی ہے، وانشق القمر. اب یہاں پہ دیکھیں، مجھے یہ بتائیں، یہ شق قمر اور چاند پھٹ گیا، کب پھٹا چاند؟ آپ لوگ بتا سکتے ہیں چاند کب پھٹا؟ آج سے 1450 سال پہلے ہم نے پڑھا نا، ٹھیک ہے. تو اب اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ چاند پھٹ چکا، قیامت کی گھڑی قریب آ گئی ہے. تو اس واقعے کو دیکھیں، کتنا عرصہ گزر چکا ہے، 1450 سال گزر چکے ہیں، ٹھیک ہے. تو پھر بھی جو ہے وہ ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ بھئی اتنا ٹائم گزر گیا، قیامت نہیں آئی. اور پھر اس کے بعد ہم یہ دیکھتے ہیں سورہ انبیاء میں، اب اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اقترب للناس حسابهم. یہاں پہ بھی اللہ تعالیٰ نے کیا کہا، وہاں پہ کہا اقتربت الساعۃ کہ قیامت قریب ہے. یہاں پہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اقترب للناس حسابهم، ان کا حساب قریب ہے، کن کا؟ لوگوں کا. وَهُمْ فِي غَفْلَةٍ مُوردُونَ، اور وہ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں، موردون منہ پھیرے ہوئے ہیں.
किससे मुंह फेरे हुए? कयामत से। हिसाब का वक्त करीब आ गया, जैसे ही बत्ती गुल हिसाब शुरू। ठीक है, तो यहाँ पे अल्लाह ताला अपनी आयात में क्या चीज बावर कराना चाह रहे हैं कि किसी भी वक्त कहानी जो है ना वो क्लोज हो सकती है, दी एंड हो सकता है। तो फिर किस गफलत में पड़े हुए हो तुम, किस ये क्या सवाल कर रहे हो? फिर उसके बाद देखें कि एक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुझे याद आ रही है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उंगलियां दो इकट्ठी करके कहा था कि मैं और कयामत करीब करीब है, इस तरह से करीब है जैसे ये दो दो उंगलियां करीब हैं। फिर उसके बावजूद भी जो है वो लोग कह रहे हैं कि भाई कयामत कब आएगी कब आएगी। आज हम लोग भी तो यही सोचते हैं ना कि 1450 साल गुजर गए, कयामत नहीं आई, पता नहीं कब आएगी। ये तो हमें अल्हम्दुलिल्लाह यकीन है कि कयामत आएगी, ठीक है, लेकिन हम ये सोचते हैं कि पता नहीं बहुत दूर आएगी, पता नहीं कितनी सदियां गुजर जाएंगी। जैसे आज जो है वो जिन लोगों ने तरक्की कर ली साइंस में, तो वो लोग ना अंदाजे लगाते रहते हैं कि भाई कितना अरसा रह गया है। वो ये पिछले दिनों एक बहस चल रही थी, वो एक वॉच के बारे में, टाइम वॉच के बारे में, कि भाई उसके ऊपर जो है वो आधा दिन जो है वो उसके ऊपर बढ़ा दिया गया। ठीक है, कुछ इस तरह की बात मुझे याद आ रही है कि बड़ी पिछले दिनों कुछ ये इन थी ये वाली बात। तो किसको मालूम कि आधा दिन है, किसको मालूम कि पूरा दिन है, किसको मालूम एक घड़ी है। जैसे बात की ना कि जैसे ही किसी इंसान की मौत वाक़ई होगी उसके लिए तो कयामत शुरू हो गई है। अब यहाँ पे देखें कि जो हजरत अबू बकर सदीक थे ना, हजरत ये जब ये लोग हिजरत करके आए थे ना मदीना, तो यहाँ पे आके बहुत सारे साहबा को बुखार हो गया था। अब ये जो हजरत बिलाल और हजरत अबू बकर सदीक, इन दोनों को भी ये भी बुखार में मुब्तला हो गए थे। तो अम्मा आयशा जो है वो उनकी अयादत के लिए जो थी वो गई हैं। अब यहाँ पे जब वो ये हजरत अबू बकर सदीक के पास गई हैं, तो उन्होंने जब उनसे उनके बुखार का पूछा गया ना, अम्मा आयशा ने उनसे पूछा, तो हजरत अबू बकर सदीक जो थे ना, उन्होंने वो ये शेर अपनी बीमारी के दौरान ना ये शेर पढ़ा करते थे कि कुल्लु म्रिइन मुसब्बिहुम फी अहलिही वल मौतु अदना मिन चिराकी नालिही। हर शख्स अपने घर वालों में सुबह करता है और मौत उसके तस्मे से भी ज्यादा करीब है। अब ये देखें, तस्मा एक इंसान का कितना दूर है उससे। ठीक है, और फिर यहाँ पे देखें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा कि अक़रबु इला अहदिकुम मिन शिराकी नालिही वन्नारु मिस्लु ज़ालिक, के जैसे ये जो जन्नत है ना, जन्नत और जहन्नम ये एक इंसान से कितना दूर है, जितना उससे उसका तस्मा दूर है। ठीक है, तो एक इंसान का तस्मा उससे कितना सा दूर है। सही है, तो हम इस बात को ना बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। ये जो कयामत का जिक्र यहाँ पे छिड़ा है ना, जो अल्लाह ताला ने यहाँ पे कयामत की बात की है, जो उनका क्वेश्चन था, ठीक है, उसको जो अल्लाह ताला ने जवाब दिया, तो अल्लाह ताला ने क्या बताया कि कयामत इतनी करीब है जितना तुमसे तुम्हारा जूते का जो तस्मा है ना वो दूर है। फिर उसके बाद हम ये देखते हैं कि ये जो कयामत कयामत करते हैं, भाई कयामत कैसी है। यसअलूनका अनिस्सा, यहाँ पे देखें अगेन जो है वो सूरह नाज़ियात में हमें मिलता है, आयत नंबर 42 से 45, अगेन जो है वही क्वेश्चन हमें मिलता है कि लोग आपसे सवाल करते हैं अय्याना मुरसाहा, कि वो कब आएगी। यहाँ पे देखें फीमा अंता मिन जिक्रहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इससे क्या ताल्लुक है। आप जो है वो आप इसके बताने पे कासिर नहीं है, आपका क्या ताल्लुक इस बात के साथ कि कब आएगी कब नहीं आएगी। ठीक है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या क्या ड्यूटी थी, इन्नमा अंता मुनज़िरुन मन यख्शाहा, यानी कि अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या जवाब दिया कि मैं तो सिर्फ एक खबरदार करने वाला हूँ, मुझे क्या मालूम कि क़यामत कब आएगी। ठीक है, मुझे मेरा इस चीज के साथ क्या लेना देना कि क़यामत कब आएगी। सिर्फ ये है कि उस क़यामत से डर जाओ, जिस कयामत का जिक्र किया जा रहा है उस कयामत से डर जाओ, वो कयामत जो कि काफिरों के लिए तैयार की गई है। अब यहाँ पे देखें ऊपर आयत में हमने देखा था ना, चलिए ये अगली आयत में है, ठीक है, कि वो कयामत जो है वो काफिरों के लिए तैयार की गई है। ठीक है, यहाँ पे देखें आयत नंबर 64 में, इन्नल्लाहा लाअनल काफिरीन, बेशक इन्ना ये जो है ना ये हर्फ ताकीद है। ठीक है, से अब ये जो है ना इन्ना इन्ना हर्फ ताकीद है। आगे देखें अल्लाह, बेशक अल्लाह। ठीक है,
लानल काफिरीना, अगेन अल्लाह ताला ने वही वाला वर्ड यूज किया लाना, ठीक है, यानी कि अल्लाह ताला ने काफिरों के ऊपर लानत की है। वअद्दा लहुम सईरा, और उनके लिए खूब भड़कती हुई आग है। अब यहाँ पे देखें ये जो है ना इन्ना सॉरी काफिरीना, अब ये जो काफिरीना है, काफिरीना के इससे दो जो है वो दो इसके मतलब निकलते हैं। एक तो काफिर वो लोग जो कि मतलब कुफ्र अकबर, ठीक है, जो कुफ्र अकबर के ऊपर डटे हुए हैं, ठीक है, एक तो वो हो गया, और दूसरा कुफ्र क्या है, अल्लाह ताला की नाशुक्री, ठीक है। एक तो हम काफिर उन लोगों को कहते हैं ना कि जो बिल्कुल दायरा इस्लाम में नहीं है, ठीक है, और एक काफिर वो भी हैं जो कि अल्लाह ताला को, अल्लाह ताला की नहीं मानते, ठीक है, अल्लाह ताला को तो मानते हैं लेकिन अल्लाह ताला की नहीं मानते, अल्लाह ताला की बताई हुई हुदूद का लिहाज नहीं रखते। तो ऐसे लोगों के लिए अल्लाह ताला ने क्या कहा, वअद्दा लहुम सईरा, उनके लिए भड़कती हुई आग है। अब वो आग कैसी है उसी का जिक्र हमें जो है वो सूरह हुमज़ा की आयत नंबर 6 और 7 में मिल रहा है। नारुल्लाहि मुकदा, वो अल्लाह की भड़काई हुई आग है। अल्लती तत्तली अलल अफिदा, जो के दिलों के ऊपर चढ़ जाएगी। अब यहाँ पे देखें, हल्का सा हमें एसिडिटी होती है, हमें हार्ट बर्न जो है वो फील हो रहा होता है, तो हमारे दिल की कैफियत क्या होती है, ठीक है, हल्की सी एसिडिटी हमसे फील नहीं होती और हम कहते हैं कि दिल के ऊपर भारी बोझ है, दिल जल रहा है। अब ये जो अल्लाह की भड़काई हुई आग है, तो इसका आलम क्या होगा जो कि दिलों के ऊपर चढ़ जाएगी। अब यहाँ पे देखें सूरह बकरा में अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि बचो उस आग से, वकूदुन नास वल हिजारा, कि जिसका ईंधन जो है वो लोग और पत्थर हैं। उइद्दत लिल काफिरीन, और वो काफिरों के लिए तैयार की गई। यहाँ पे अल्लाह ताला ने ये नहीं कहा कि वो सिर्फ और सिर्फ जो है वो अहले यहूद के लिए है, वो जो है वो जो इस्लाम नहीं लेके आएगा उसके लिए जो है वो है, ठीक है, नहीं, काफिर, और काफिर को हमने ऊपर समझ लिया ना कि इससे दो मुराद है, दो इसके मीनिंग्स निकल सकते हैं, एक तो कुफर अकबर और दूसरा जो है वो नाफरमानी हो गई, या फिर क्या हम कहेंगे नाशुक्री होगी, ठीक है। तो ये दो मफहूम इसके निकलते हैं। और यहाँ पे अल्लाह ताला ने क्या कहा कि ये जो आग है ना अल्लाह ताला की भड़काई हुई, इसका ईंधन क्या होगा, दुनियावी आग का ईंधन क्या होता है, ठीक है, लकड़ी होती है ना, लेकिन उस आग का, जहन्नम की आग का ईंधन जो है ना वो इंसान होगा और वो पत्थर होंगे। वो पत्थर के जिनको दुनिया में जो है ना बड़ा मुकद्दस माना जाता है, बड़ा उनको पूजा जाता है, ठीक है, तो वो पत्थर भी वहां पे ही होंगे। आगे देखें, आयत नंबर 65 है, खालिदीना फीहा अबदा। अब ये उसी आग का जिक्र किया जा रहा है, खालिदीना, कि वो उसमें हमेशा रहेंगे, फीहा अबदा। अब ये खालिदीना में भी जो है वो यही वाला मफहूम निकलता है कि उसमें वो हमेशा रहने वाले हैं, लेकिन अबदा जो है इसका भी मतलब यही है कि उसमें वो हमेशा हमेशा रहेंगे, ठीक है। अबदा से क्या मुराद है, ऐसा वक्त या फिर ऐसा जमाना जो कि कभी भी खत्म ना हो, ठीक है। और ला यजिदूना वलिय्यम वला नसीरा, ला यजिदूना वो नहीं पाएंगे, वलिय्यम वला नसीरा, वली कहते हैं ऐसा दोस्त जो कि आपका बुरे वक्त में, आपके मुश्किल वक्त में वो आपका साथ दे, ठीक है, कोई ऐसा मददगार जो कि किसी मुश्किल काम में आपके लिए आसानी करे, ठीक है, वली उसको कहते हैं। अब यहाँ पे अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि ये कितनी मुश्किल घड़ी होगी कि आग दिलों को छू रही होगी, लेकिन उसमें आपको कोई वली, कोई दोस्त, कोई मददगार जो है ना वो ऐसा नहीं होगा कि जो उस आग से बाहर निकाल सके। आगे देखिए आयत नंबर 66, यौम तुकल्लबु, अगेन अल्लाह ताला वही वाला सिनेरियो जो है वो उसको डिस्कस कर रहे हैं। यौम, जिस दिन, तुकल्लबु, उलट पुलट किए जाएंगे, वजूहहुम, उनके चेहरे, फिन नारी, आग में। अब यहाँ पे देखें कि अल्लाह ताला ने चेहरों के उलट पुलट करने का जिक्र किया, ठीक है। अब यहाँ पे ये जो उलट पुलट करना है, ठीक है, इसको हम कैसे समझेंगे। हम्म
ये चेहरे को उलट पुलट करना, इससे क्या मुराद है? हम खवातीन जब किचन में जाती हैं, हल्की सी मैं क्या, हाँ, रोटी हम बनाते हैं ना, तो रोटी को हम उलट पुलट कर रहे होते हैं, उसको उल्टा रहे होते हैं कि भाई रोटी कहीं से कच्ची ना रह जाए, ठीक है। वो मतलब हम उसको ना उल्टा उल्टा के हम उसको वो पकाने की कोशिश कर रहे होते हैं कि कहीं से कच्ची ना रह जाए, ठीक है। तो यहाँ पे भी अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि चेहरों को जो है वो उलट पुलट किया जाएगा। अब चेहरों का जिक्र अल्लाह ताला ने क्यों किया? हम्म, कुछ समझ आता है? कि यहाँ पे अल्लाह ताला ने ये नहीं कहा कि पूरे की पूरी बॉडी को जो है वो उसमें जो है वो उलट पुलट किया जाएगा। आपको जो है वो क्या कहते होते हैं कि जैसे उसमें आग के ऊपर आग में जो है वो आपको उल्टाया पलटाया जाएगा कि पूरा का पूरा बंदा जो है वो उस आग में झुलस जाए, जल जाए, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ जो है वो अल्लाह ताला ने चेहरे का जिक्र किया है, ठीक है। तो चेहरे का जो जिक्र किया है तो इसमें एक हमें वहीद नजर आती है, एक तंबीह नजर आती है, ठीक है, एक वार्निंग नजर आती है, ठीक है, कि वो चीज जो कि खराबी की इब्तदा है, जो जहां से उसका आगाज होता है खराबी का, जो जड़ है, ठीक है, तो पकड़ भी तो फिर वहीं से ही होनी है ना। तो इसीलिए अल्लाह ताला ने यहाँ पे चेहरे का जिक्र किया। क्यों? अब जैसे हम देखते हैं ना, जैसे एक बहुत बड़ा घर हो, ठीक है, अब आप उस पूरे घर में एंट्रेंस के लिए आप एक छोटा सा दरवाजा लगाते, मतलब जितना बड़ा घर होता है उतना बड़ा दरवाजा नहीं होता, ठीक है। नॉर्मल साइज का एक दरवाजा होता है जिससे आप एंटर होके पूरे घर में जो है वो आप जा सकते हैं, सही है। एक छोटा सा दरवाजा मेन एंट्रेंस होता है ना किसी भी जगह में दाखिले के लिए। बिल्कुल ऐसे ही ये जो इंसान का चेहरा है ना, इसको भी समझ लें ये मेन एंट्रेंस है, ठीक है। यहीं से खैर की भी इब्तदा होती है और शर की भी इब्तदा होती है, ठीक है। इट्स अप टू यू कि हमने यहाँ से ये जो चेहरे का जिक्र किया गया, इससे हमने इसका क्या करना है, इसको किस साइड पे लेके जाना है, ठीक है। और अल्हम्दुलिल्लाह सूरह नूर के अंदर, सूरह अज़ाब के अंदर बहुत सारी इस चेहरे के से रिलेटेड हम चीजें पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखें अल्लाह ताला ने क्या कहा कि उनके जो चेहरे हैं ना वो उलट पुलट किए जाएंगे। एक साइड से अब क्या होता है कि अक्सर ऐसा होता है ना कि हम बहुत ज्यादा शदीद गर्मी है और आप कहीं जा रहे हैं, शदीद धूप है, वो धूप आपके चेहरे के मतलब पड़ रही तो वो पूरी बॉडी के ऊपर होती है, लेकिन हम क्या करते हैं, सिर्फ चेहरा अपना बचा रहे होते हैं। हम अपने चेहरे के ऊपर ओट वो डाल रहे होते हैं कि हमारा चेहरा जो है वो बच जाए। हम अपना चेहरा कहीं से हमें गर्म हवा लगती है तो हम चेहरा दूसरी साइड पे कर लेते हैं, ऐसे ही होता है ना। तो इसीलिए अल्लाह ताला ने कहा कि जब जहन्नम की आग जो है वो पहुंचेगी ना चेहरे तक तो इंसान दूसरी साइड पे कर लेगा, तो दूसरी साइड से भी जहन्नम की आग जो है ना वाके पकड़ लेगी। तो ये जो है ना एक बहुत ही ये समझ लेना गौर फिक्र वाली बात है ये। अब आगे देखें कि अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, यकूलूना, और वो सब कहेंगे, या लैतना, ए काश, अतौना, हमने तात की होती। किसकी तात की होती? अल्लाह वातान रसूला, काश कि हमने अल्लाह और उसके रसूल की इताअत की होती। ये जो है ना या लैतना, ये जो है ना ये बड़ा मजेदार है। मतलब क्या होता है, ये जो लईता है ना, लईता जैसे ऊपर लाला मैंने आपको समझाया था ना, सेम ऐसे ही लईता भी है। ये भी जो है ना आ, बहुत ज्यादा हसरत और मतलब ऐसा होता है ना कि हम कहते काश अगर ऐसा होता तो कितना अच्छा हो जाता, ठीक है। तो ये जो काश का लफ्ज हम इस्तेमाल करते हैं ना इतना खींच के, ठीक है, तो यहाँ पे भी देखिए अल्लाह ताला ने क्या कहा, या लैतना, ए काश कि हमने अल्लाह और उसके रसूल की इताअत की होती। तो ये एक रिग्रेट है, ये एक पछतावा है, ये एक हसरत है जो हमें यहाँ पे नजर आ रही है, ठीक है। तो लईता क्या होता है, ये हमेशा किसी नामुमकिन या फिर बहुत ही मुश्किल ख्वाहिश के लिए इस्तेमाल होता है,
ٹھیک ہے. اور وہ خاص طور پر جب وہ وقت گزر چکا ہوتا ہے. ہم کہتے ہیں نا کاش جوانی ایک دن جو وہ جوانی واپس آ جائے, کاش وہ والے دن واپس آ جائے. اکثر ہم کہتے ہیں کاش ہماری اسکول لائف, یونیورسٹی لائف, وہ دن ہمیں واپس مل جائیں, کتنی بے فکری ہوتی تھی, یہ ہوتا تھا, وہ کاش کر کے کرتے ہیں نا. تو یہ اسی لیے یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے وہی ورڈنگ یوز کی ہے انسان کو سمجھانے کے لیے کہ آخرت میں انسان کو حسرت ہوگی. ٹھیک ہے, اور آخرت کی حسرت کیا ہوگی؟ اطاعنا اللہ و اطاعنا الرسول, کہ کاش ہم نے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کی ہوتی. اب یہ جو حسرت ہے نا, یہ صرف ایسا نہیں ہے کہ یہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے نا, یہ ہمیں بتایا جا رہا ہے نا, تو یہ صرف ہماری حسرت نہیں ہوگی. ٹھیک ہے, یہ ہم سے پہلے جتنی بھی امتیں گزر چکی ہیں سب کی یہی حسرت ہوگی کہ کاش ہم نے اپنے جو نبی تھے, جو اپنے رسول تھے, ہم نے ان کا کام مانا ہوتا. ٹھیک ہے, تو یہ جو انسان کی آنکھ ہے نا, یہ اس کے اوپر نا ابھی غیب کا پردہ ہے. ٹھیک ہے, جب یہ پردہ ہٹ جائے گا نا تو پھر کیا ہوگا کہ اسے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت جو ہے نا, اب یہاں پہ یہ جو جس کا ذکر کیا گیا اطاعنا اللہ و اطاعنا الرسول, تو یہ جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت ہے نا, اس کی حقیقت ہمیں تب سمجھ آئے گی جب ہماری آنکھوں سے غیب کا جو پردہ ہے نا وہ اتر جائے گا. ٹھیک ہے, اور یہ کب اترے گا؟ اوبویسلی آخرت میں اترے گا. ٹھیک ہے, تو یہاں پہ جو ہے وہ ایک حسرت والا جو ایک عالم ہے نا, وہ اللہ تعالیٰ نے ہم سب کے سامنے رکھا ہے. ٹھیک ہے, اور پھر اس کے بعد دیکھیں اب یہی نہیں ہے. ٹھیک ہے, کتنی طرح سے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھا رہے ہیں. اب اگلی آیت میں دیکھیں, آیت نمبر 67 میں, یہ بہت امپورٹنٹ یہ والی آیت ہے. ٹھیک ہے, اب یہاں پہ دیکھیں, وَقَالُوا, اور وہ سب کہیں گے, کون؟ یا لیتنا, وہ والے. ٹھیک ہے, تو وہ سب کہیں گے, ربنا, اے ہمارے رب, انا, بے شک. اب یہاں پہ دیکھیں, اطاعنا اللہ و اطاعنا الرسول کی بات کی گئی تھی نا, اب یہاں پہ دیکھیں, اطاعنا, ہم نے اطاعت کی, کس کی؟ سادتنا, اپنے سرداروں کی, وکبراءنا, اور اپنے بڑوں کی. یہ دیکھیں, یہ انتہائی امپورٹنٹ چیز ہے کہ اطاعت کرنے کا کس کا کہا گیا تھا اور اطاعت کی کس کی گئی ہے. ٹھیک ہے, یہ جو سادتنا ہے نا, یہ جمع ہے سید کی. ٹھیک ہے, اور سید ہمیں پتہ ہے سردار کو کہتے ہیں. اور اسی طرح سے یہ جو کبراءنا, یہ کبر جو ہے نا, یہ کہتے ہیں, یہ کبر کبیر سے نکلا ہوا ہے. ٹھیک ہے, اور کبیر کس کو کہتے ہیں؟ بڑے کو. تو اپنے بڑے, اپنے سردار. اب یہ جو بڑے ہوتے ہیں نا, کوئی دین کا بڑا ہوتا ہے, کوئی خاندان میں بڑا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, کوئی ایسا ہوتا ہے جو اپنے آپ میں بڑا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو بہت سارے بڑوں کے ساتھ ہمارا واسطہ پڑتا ہے دنیا میں. اور پھر یہاں پہ دیکھیں, اب یہاں پہ کیا تھا؟ اطاعنا, ہم نے ان کی اطاعت کی. کن کی؟ اپنے سرداروں کی, اپنے بڑوں کی. پھر کیا ہوا؟ فَأَضَلُّونَ السَّبِيلَ, تو انہوں نے ہمیں گمراہ کر دیا. ٹھیک ہے, اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے نا کہ انسان بڑے, اپنے کسی بڑے, کسی سردار, کسی امیر, کسی بھی مطلب کسی بزرگ, ٹھیک ہے, اس کے کہنے میں آ کے, اس کے دباؤ میں آ کے ہمیشہ ایسا ہوتا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ اکثر دیکھنے میں یہ آتا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کے پیچھے کیا چھپا ہوتا ہے؟ کبر چھپا ہوتا ہے, بڑائی چھپی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اب وہ کبر بھلے وہ اپنا ہے یا بھلے کسی اور کا ہے. ٹھیک ہے, بھلے خود کو جو ہے وہ آپ نے مانا کہ میں کوئی بڑی توپ چیز ہوں, بھلے آپ نے کسی دوسرے کو مانا کہ ہاں بھائی وہ جو ہے وہ مجھے صحیح پٹی پڑھا رہا ہے, وہ مجھے سیدھے راستے پہ لے کے جا رہا ہے, وہ بڑا, ہمارا کوئی خاندانی بڑا ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, تو کوئی بھی بڑا, وہ کوئی ایسا کوئی فرقے کا بڑا بھی ہو سکتا ہے کہ جس کے فٹ سٹیپس پہ چل چل کے کیا ہوا, آخرت میں کیا کہیں گے؟ فَأَضَلُّونَ السَّبِيلَ, تو انہوں نے ہمیں گمراہ کر دیا راستے سے. ٹھیک ہے, اب یہ راستہ کون سا ہے؟ اہدنا الصراط المستقیم, ہم پڑھتے ہیں نا, تو اس راستے سے جو ہے وہ انسادتنا کبراءنا, انہوں نے گمراہ کر دیا. ٹھیک ہے, اب اس آیت کو جو ہے وہ اگر ہم مائنڈ میں رکھیں
اور ہم حجاب والی بات کو ذرا اس کے اوپر غور و فکر کریں ذرا، ٹھیک ہے. اور پھر اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ ایک تو حجاب والی بات ہوگی، ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد ہمارے معاشرے میں جو بدعات ہیں، جو فضول قسم کی رسمیں ہیں، جو ہم اپنے بڑوں کے لیے ہم وہ کر رہے ہوتے ہیں، ہمارے بڑے ان کے غصہ، ان کا ڈر، ان کا خوف جو ہے وہ ہمیں ان چیزوں کے اوپر مجبور کر رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، کہ ہم ان کا ساتھ دیں. صحیح ہے. تو ذرا سا ہم نے ان ساری باتوں کو ہم نے ذہن میں رکھنا ہے، ٹھیک ہے. پھر ہم نے حجاب والی بات کو بھی ذہن میں رکھنا ہے کہ ہمارے بڑے کس طرح سے ہمیں کریٹیسائز کرتے ہیں، کس موقع پہ جو ہے وہ کریٹیسائز کرتے ہیں، ٹھیک ہے. تو کیا ہوتا ہے کہ انہی بڑوں کی وجہ سے جو ہے نا آخرت میں جو ہے وہ ہمیں رسوائی کا سامنا کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے. بہت بڑی مطلب گہری بات ہے، اس بات کو سمجھنا، اس کو ہضم کرنا، ٹھیک ہے. بہت بڑی کہتے ہیں نا دل گردے والی بات ہے کہ اپنے بڑوں کے بارے میں جو ہے وہ کوئی اس طرح سے یہ سمجھ لے کہ ہاں میرا جو بڑا ہے، جو بزرگ ہے، وہ مجھے جو ہے وہ کسی گمراہی کے راستے پہ لے کے جا رہا ہے. تو جب کبھی بھی آپ کو یہ فیل ہو کہ یہ میرا بڑا مجھے کسی گمراہی کے، اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کے کام کے اوپر لے کے جا رہا ہے، تو آخرت کی حسرت سے بچنے کے لیے ضرور جو ہے نا اس کے اگینسٹ جانا چاہیے. اطیع اللہ و اطیع الرسول، اس سٹیٹمنٹ کے اوپر جو ہے وہ عمل کرنا چاہیے، نہ کہ اطعنا سادتنا و کبراءنا، اس سٹیٹمنٹ کے اوپر جو ہے وہ عمل کرنا چاہیے. تو بہت گہری بات ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا فہم نصیب کرے، اس کو سمجھنا، صحیح جو اس کا حق ہے نا، اس کو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمیں اس تک پہنچائیں، اور پھر اس کے بعد اس کے اوپر عمل بھی نصیب کریں. آمین یا رب العالمین. اب یہاں پہ جو ہے وہ ہم نے دیکھا تھا نا کہ یہ جو آخرت میں کیا ہوگا، یہ جتنے بھی بڑے بڑے لیڈرز، سردار، بزرگ، علماء، ٹھیک ہے، جن کے پیچھے جا رہے ہوتے ہیں، بہت سارے، میں نام نہیں لینا چاہتی، ٹھیک ہے، لیکن بہت سارے فرقے ایسے ہیں جو کہ اپنے بڑوں کے فٹ سٹیپس کو فالو کر رہے ہوتے ہیں، ان کے خلاف ایک بات نہیں سننا چاہتے. آخرت میں کیا کہیں گے کہ یا اللہ انہوں نے ہمیں گمراہ کر دیا، ٹھیک ہے. اس آیت کے اندر نا ہمیں ایک غم، ایک دکھ، ایک تکلیف، ایک حسرت پلس ایک غصہ جو ہے نا وہ ہمیں نظر آ رہا ہے. اب یہ غصہ نا آپ کو یہاں پہ صحیح نظر آئے گا، فیل ہوگا کہ غصہ کیسے ہے، ٹھیک ہے، اگلی آیت میں، ٹھیک ہے. اچھا یہاں پہ یہ دیکھیں، یہی والا سیم یہ جو میٹر یہاں پہ ڈسکس ہو رہا ہے نا، وہی چیز ہمیں سورہ فرقان کی آیت نمبر 27 to 29 میں بھی ملتی ہے. اب یہاں پہ دیکھیں اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں، یوم یحس الظالم علی یدیہ یقول یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا. سیم وہی والی ورڈنگز ہے کہ جس دن ظالم حسرت سے اپنے ہاتھوں کو کاٹے گا اور وہ کہے گا کہ کاش میں نے اللہ اور اس کے رسول کا رستہ اختیار کر لیا ہوتا، کاش میں نے فلاں شخص کو اپنا دوست نہ بنایا ہوتا، اس نے مجھے گمراہ کر دیا. اب یہ دیکھیں اوپر ہم نے دیکھا نا آیت میں کہ وہ گمراہ، فَأَضَلُّونَ السَّبِيلَ، انہوں نے ہمیں رستے سے جو ہے صحیح رستہ، جو سیدھا رستہ تھا، اس سے گمراہ کر دیا، ٹھیک ہے. اب یہاں پہ دیکھیں یہ جو لاسٹ آیت ہے نا اس رکوع کی، بہت امپورٹنٹ ہے. اب یہاں پہ دیکھیں آج ہم اپنے بڑوں کو بڑی عزت دیتے ہیں، ان کا ڈر، ان کی محبت بھی ہوتی ہے نا. کبھی کبھی یہ ڈر اور خوف ہی نہیں بلکہ ہم محبت میں بھی بہت سارے ایسے جو ہیں وہ نافرمانی والے کام کر رہے ہوتے ہیں. اب یہاں پہ دیکھیں آخرت کا منظر یاد کریں، اب دیکھیں اس کو ذرا ویژوالائز کریں کہ یہاں پہ اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں، ربنا، اے ہمارے رب، آتہم، دے ان کو، دے فین، دگنا عذاب دے. یہ نہیں ہے کہ بھائی بس ان کو عذاب دے، بلکہ کیا کہہ رہی ہیں کہ دگنا عذاب دے، ٹھیک ہے. من العذاب، عذاب میں سے ان کو دگنا دے، وَلَعَنَهُمْ لَعْنًا كَبِيرًا. یہ دیکھیں اگین جو ہے یہاں پہ کیا کہا جا رہا ہے کہ آخرت میں کیا کہے گئے کہ ان کو دگنا عذاب دے، ان کے اوپر لعنت کر، اور لعنت بھی چھوٹی موٹی نہیں، لعنن کبیرہ، بڑی لعنت، ٹھیک ہے، بہت بڑی لعنت. اب یہاں پہ اگر ہم یہ دیکھیں تو کیا چیز ہمیں نظر آتی ہے کہ وہ لوگ جو کہ دنیا میں اپنے بڑوں کی، اپنے سرداروں کی، بزرگوں کی، ان کی بات مانتے ہیں، ان کے رستے پہ چلتے ہیں، آخرت میں وہ کیا ان کے لیے دعا کریں گے کہ یا اللہ ان کو دگنا عذاب دے، دے فین. یہ کون سا صیغہ ہے، مثنیٰ کا صیغہ ہے نا،
آنی ہے ہی نہیں، ٹھیک ہے، ضعفین، ان کو ڈبل عذاب دے۔ اب یہ دگنا عذاب کس وجہ سے دیا جائے؟ کیوں وہ یہ ان کو اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہے ہیں کہ ان کو دگنا عذاب دے؟ کچھ سمجھ آ رہا ہے کہ دگنا عذاب کی کیوں وہ بد دعا دے رہے ہیں، کیوں دعا کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ سے کہ ان کو دگنا عذاب دے؟ شاباش شاباش، یہ دگنا عذاب اس لیے ہے، ایک تو وہ ان کے اپنے کفر کی وجہ سے، ٹھیک ہے، اور دوسرا یہ جو لوگ ہیں ان کو بہکانے کی وجہ سے، ٹھیک ہے۔ تو یہ دوہرا عذاب جو ہے وہ یہ ڈبل عذاب اسی وجہ سے ہے۔ اور یہ لعنن کبیرہ، یہاں پہ یہ والا لانا والا ورڈ جو ہے اس کو ہم نے لاسٹ ٹائم بھی دیکھا تھا کہ لعنت کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے دوری، ٹھیک ہے۔ تو جب بھی کوئی اللہ تعالیٰ کی رحمت سے دور ہو جاتا ہے تو پھر اس کے لیے پھر پیچھے کیا رہ جاتا ہے؟ رحمت نہیں رہی تو پھر پیچھے کیا رہے گا؟ obviously عذاب رہے گا، ٹھیک ہے۔ تو اگر ہم یہ جو رکوع نمبر 8 ہم نے دیکھا، آیت نمبر 63 سے لے کر 68، اگر ہم اس کو کنکلوڈ کریں نا تو یہاں پہ ہمیں یہی بات سمجھ آتی ہے کہ جب انسان اللہ اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے طریقوں کو چھوڑ کر اپنے بزرگوں کے طریقوں کے اوپر، اپنے بڑوں کے طریقوں کے اوپر اگر وہ چلتا ہے، ٹھیک ہے، تو پھر کیا ہے کہ عذاب اس کا مقدر بن جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور جب آخرت میں اسی عذاب کو انسان اپنی آنکھوں سے دیکھے گا تو پھر وہ اس عذاب میں مبتلا کرنے والوں کو بھی جو ہے وہ ان کے بارے میں بھی جو ان کے خیالات ہیں وہ بھی ہمیں اس آیت میں جو ہے وہ نظر آتے ہیں کہ ان کو پھر دگنا عذاب دے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو قیامت کا نقشہ کھینچا ہے تو ایک انسان کو، یہ مجھے، یہ آپ کو، ہم سب کو اللہ تعالیٰ نے غور و فکر کی دعوت دی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ ابھی بھی وقت ہے، سدھر جاؤ، سنبھل جاؤ، اللہ تعالیٰ، اللہ اور اس کے رسول کے جو بتائے ہوئے طریقے ہیں ان کی طرف آ جاؤ، ٹھیک ہے۔ آخرت کی جو کامیابی ہے نا وہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کے اندر ہی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ جو ہے وہ ہمیں پتہ چل گیا کہ جو سردار ہو گئے، جو بڑے ہو گئے، جو بزرگ ہو گئے، ان کی اطاعت کا کیا انجام ہے، ٹھیک ہے۔ تو بس اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ حق بات کو سمجھنے، اس کے اوپر عمل کرنے کی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ توفیق عنایت فرمائے، آمین ثم آمین۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن الکریم ونفعنی وإیاکم بما فیہ من الآیات وذکر الحکیم وتقبل منی ومنکم تلاوتہ انہ هو الغفور الرحیم۔ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔